बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक खौफनाक कहानी लेके आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, ये कहानी एक बहुत ही खूबसूरत, उजले और रोशन दिन से शुरू होती है, जिसका इख्तिताम एक बहुत ही भयानक रात पर हुआ। वो अपनी सहेलियों के झुरमुट में बनी संवरी अटकेलियां करती घर से निकली थी, लेकिन उसने कभी सोचा भी ना होगा कि वापस वो घर अकेली नहीं आ सकेगी। एक जिनज़ादा जो इसके जिस्म को अपना मस्कन बनाकर इसके साथ चला आएगा। सोनिया के मामू की शादी थी और बारात वाले दिन उसने बहुत ही खूबसूरत मैक्सी पहनी हुई थी। लाल रंग की मैक्सी उसके खिली रंगत पर बहुत ही जच रही थी, गोया के सारा हुस्न जमाल उस पर ही उंडेल दिया गया हो। लड़कपन को खैराबाद कहती और जवानी की दहलीज पर चढ़ती सोनिया की खूबसूरती और दिलकशी अपनी मिसाल आप ही थी। सोनिया की खिलती रंगत, नशीले नैन और उसकी चहकती आवाज़, गोया कि जिसने एक बार उसको देख लिया बस देखता ही रह गया। सोनिया अपनी कज़न्स और फ्रेंड्स के हमरा जिस गाड़ी पर सवार थी, वो गाड़ी रास्ते में ख़राब होने के बायस रुक गई। ड्राइवर ने बहुत कोशिश की, लेकिन ख़राबी समझ ना आ रही थी। जिस जगह गाड़ी ख़राब हुई उससे कुछ ही फासले पर मामू का घर था, यानी जिस जगह गाड़ी रुकी थी सिर्फ 10 से 12 मिनट की दूरी पर ही उन्हें पहुंचना था। रास्ता कम होने की वजह से लड़कियों ने लड़कों की देखा देखी पैदल चलने को ही तरजीह दी कि हमें भी पैदल चलेंगे, लेकिन गाड़ी में बैठी बड़ी बूढ़ी औरतों ने सख्ती से मना किया कि लड़कियां हरगिज पैदल ना जाएंगी, क्योंकि करीब ही कब्रिस्तान भी पड़ता था। इसलिए उन्होंने सख्ती से मना किया कि ये नागुज़ीर है कि लड़कियां बनी सवरी पैदल जाएं। लेकिन उन्होंने बड़ी बूढ़ियों की एक न सुनी और कहा, हम खुद को खूब लपेट लेंगे और हरगिज दुपट्टा भी सर से न उतरने देंगे। ये कहती हुई वो भी मचलती लड़कों के पीछे पीछे पैदल मामू के घर पैदल जाने को रवाना हो गई। पीछे से माँ की हदायतें भी जारी थीं। खबरदार जो रास्ते में एक दूसरे के साथ हंसी की और सर से दुपट्टा तो बिल्कुल ना उतरना चाहिए। ये सब हिदायतों के साथ वो लड़कियां बस से नीचे उतर गईं और पैदल ही रवाना हो गईं। लेकिन वो कहाँ किसी की सुनने वाली थीं। चलते चलते बातों का एक जहां आबाद हो गया। रास्ते में वो पत्थर से टकराई थी। इससे पहले कि वो गिरती, यूं सीधी खड़ी हो गई कि जैसे किसी ने उसको संभाल लिया हो। इसके साथ ही चलती इसकी खालाजाद बहन नाइला थी। इसने आगे बढ़कर कुछ कहा था। वो कुछ देर मधुर सी हंसती हंसती चली गई। उसे अपने बाजू पर एक लतीफ सा एहसास हुआ था और इसी नादीदा वजूद ने उसे गिरने से भी बचाया था। उसे यूं लगा कि जैसे उसके चेहरे पर किसी की निगाहें गर्दिश कर रही हों। उसने घबरा कर इधर उधर दाएं बाएं देखा, लेकिन वो किसी को भी तलाश न कर पाई थी। फिर वो अपनी ही धुन में चलने लगी, लेकिन अब की बार उसकी चाल में वो मस्ती और शौखी न थी। घर पहुंचने पर उसको ऐसा महसूस हो रहा था कि वो अकेली नहीं आई। यही एहसास उसको शिद्दत खौफ में मुब्तला किए जा रहा था। घर में दुल्हन की आमद की तैयारियां अरूज पर थीं। बच्चों के कहकहे और ख़वातीन की किलकारियां, बेफिक्री वाली हंसी हर तरफ बिखरी हुई थी, जो माहौल को बहुत ही खूबसूरत बना रही थी। लेकिन वो थी कि चुप ही होकर रह गई थी। कभी अपने चेहरे पर हाथ फेरती तो कभी अपना बाजू सहलाने लगती।
یہ بے چین سی کیفیت اپنے اپنے کاموں میں الجھے ہوئے سب لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ تھی۔ دلہن کے گھر پہنچتے ہی رسموں کا آغاز بھی شروع ہو چکا تھا۔ وہ چلبلی سی لڑکی سب کے درمیان آ کر کھڑی ہو گئی۔ فرحان جو اس کا ماموزاد تھا وہ اس کے چہرے کو ایک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ گہرے سرخ رنگ کے لباس میں اس کی شوخیاں اپنے عروج پر تھیں۔ وہ اسے تکے جا رہا تھا۔ دونوں کے درمیان مسکراہٹوں کا تبادلہ بھی تھا کہ اچانک جیسے فرحان کو شدت سے کسی نے دھکا دیا ہو۔ اس واقعہ کے بعد کمرے میں سب کی آوازوں میں سرگوشیاں ہونے لگی۔ سب گھبرا چکے تھے اور فرحان بے ہوش تھا۔ کسی کو سمجھ نہ آیا تھا کہ اچانک یہ سب کیا اور کیسے ہو گیا۔ سونیا گھبراہٹ اور سہمی ہوئی خاموش نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ خوشی کے ماحول میں اچانک سے ایک خوف طاری ہو چکا تھا۔ فرحان کو ہوش میں لانے کی تدبیر کی جا رہی تھی۔ ہوش میں آنے کے بعد فرحان سے ہر بندہ سوال کر رہا تھا۔ اس کے کان کچھ نہ سن پا رہے تھے۔ وہ خود بوکھلائی نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا کہ اس کے کانوں میں ایک مردانہ آواز ٹکرائی۔ اسے آج کے بعد نظر بھر کے دیکھنا تو دور کی بات، نظر اٹھا کے بھی دیکھا تو تمہاری آنکھیں نکال کے تمہارے ہاتھ میں دے دوں گا۔ فرحان باقاعدہ کانپنے لگا تھا۔ اس کی یہ حالت دیکھتے ہوئے نانا ابو نے فرحان کو بڑے بھائی کے ساتھ اکیلے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ باقی رسومات بڑی بے دلی اور پریشانی میں ادا کی گئی تھی۔ سونیا اپنی کزنز نائلہ وغیرہ کے ساتھ اپنے جس کمرے میں ٹھہری تھی اس کمرے میں چلی آئی۔ اس کو اپنا سر اور وجود میں بہت بھاری پن کا احساس ہو رہا تھا۔ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھام کر وہ نائلہ کا واش روم سے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ اسی کمرے میں سائرہ، نائلہ اور عابدہ کے علاوہ بھی ایک وجود کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ خوف کی شدت سے کانپنے لگی۔ سونیا کی کزن سارہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پریشانی سے دریافت کیا، سونیا تم کچھ دیر سے کچھ کھوئی کھوئی سی ہو، خیر تو ہے نا؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ میں تمہیں کچھ پریشان سا دیکھ رہی ہوں۔ توجہ بٹنے پر سونیا نے سارہ کی طرف دیکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ کمرے میں نظر دوڑانے لگی مگر اب وہاں پر ان لڑکیوں کے علاوہ اور کوئی بھی نہ تھا۔ وہ اٹھ کر دوسرے کمرے میں گئی۔ کمرے کا لاک لگاتے ہی اس کو پھر سے شدت سے یہ احساس ہونے لگا کہ کمرے میں وہ اکیلی نہیں ہے، کوئی اور بھی ہے جو اس کے ساتھ ہے مگر نظر نہیں آ رہا۔ وہ باقاعدہ کانپنے لگی کہ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی نظروں کے سامنے ایک بہت ہی خوبصورت اور وجیح نوجوان کھڑا ہوا، جسے دیکھتے ہی اس کے منہ سے بے ساختہ چیخ نکلی تھی، سونیا ڈرو نہیں، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ اور وہ اپنے پورے وجود کے ساتھ نیچے آن گری تھی۔ سونیا کو جب ہوش آیا تو بہت ساری خواتین اس کے ارد گرد بیٹھی تھی۔ وہ آیت الکرسی، چارکل، قرض قرآنی آیات پڑھ پڑھ کر سونیا پر پھونک مار رہی تھی، جبکہ سونیا کی ماں کی آنکھوں میں نمی تھی۔ اسی لیے کہا تھا کہ شام کے وقت قبرستان کے قریب سے مت گزرو، مگر تم لڑکے لڑکیوں نے کسی ایک کی نہ سنی۔ وہاں فرحان پڑا ہوا ہے اور یہاں یہ سونیا کی سب سے بڑی ممانی بولی تھی۔ وہ سب کو دیکھ رہی تھی اور ان کی آنکھوں کی سرخی انہیں خوف زدہ کر گئی تھی۔ آپا، مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر خدا نخواستہ کسی شے کا سایہ نہ ہو گیا ہو۔ یہ سننا تھا کہ سونیا کی والدہ بے اختیار رونے لگ گئیں۔ سب کو کمرے سے باہر بھیج دیا گیا اور سونیا کے ساتھ ان کی بڑی دادی اور نانی اور ممانی رک گئی تھیں۔ صبح کا انتظار کیا جانے لگا اور ایک جان پہچان والے روحانی بابا کو گھر بلایا گیا۔ ان بزرگ نے ان کے شک کی تصدیق کر دی تھی، لیکن 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود بھی ان کی حالت میں کوئی فرق نہ آیا تھا۔ کسی بزرگ نے سونیا کے والد کو کسی اور اللہ والے کا بتایا۔ سونیا کے والد سونیا اور والدہ کے ساتھ اس بزرگ کے پاس گئے۔ وہ بزرگ سونیا کو اپنے سامنے بٹھا کر منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ ان کی ہاتھوں میں موجود
लकड़ी की तस्बीह तेजी से घूम रही थी। आमिल ने पढ़ते पढ़ते फिर आंखें खोली और सोनिया की तरफ देखते हुए सवाल किया, कौन हो तुम और कहाँ से आए हो? क्यों इस बच्ची को परेशान कर रहे हो? कुछ देर पढ़ने के बाद सोनिया की तरफ देखा जहाँ चुप का राज था और वो बिटर बिटर उस बाबा को तके जा रही थी। आमिल ने जस्बी के दानों पर पड़ते हुए जब सोनिया का हाथ पकड़ना चाहा, अभी वो सोनिया का हाथ पकड़ ना पाया था कि दरमियान में ही इसके हाथ को गिरफ्त हो गई कि उसने देखा कि सोनिया के साथ 30-35 उम्र का खूबसूरत नौजवान बैठा था जिसकी नीली आंखों में गुस्सा नजर आ रहा था। आंखों में शिद्दत से गुस्सा लिए वो आमिल को घूर रहा था। आमिल ने अपने हाथ को झटका देते हुए गुस्से से गुर्राने के अंदाज में पूछा, कौन हो तुम और क्यों इस बच्ची पर काबिज हो? मैं एक जिनज़ादा हूँ और मेरा नाम अली है। मैं कब्रिस्तान के एक दरख्त पर आबाद हूँ। हमारा पूरा कबीला वहीं पर है। मैं कुछ देर सस्ताने के लिए सड़क पर बैठा था कि अचानक से कोई मुझसे टकराया। मैंने जो नज़रें उठाकर देखी पर मेरी नज़र वापस ना पलटी। मैंने ज़िंदगी में कभी किसी इंसान को तंग नहीं किया, लेकिन सोनिया सोनिया पर से मेरी नज़रें नहीं हट पा रही थी। मैंने इसे गिरने से बचाया था। ये घबरा कर दाएं बाएं देख रही थी और मुझे ये बहुत अच्छी लग रही थी। इसका घबराना और सिमट कर चलना मुझे बहुत भा गया। न चाहते हुए भी मैं इसका पीछा करते करते घर तक पहुंच गया और इसकी शोख चंचल हंसी ने मुझे अपना दीवाना कर लिया है। मैं इससे मोहब्बत करने लगा हूँ और अब मैं इससे दस्तबरदार हरगिज नहीं होऊंगा। मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम इस बच्ची का पीछा छोड़ दो, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। आलिम उसकी बात सुनकर गुर्राया था। उसने कहा कि वो सोनिया को कभी कोई तकलीफ नहीं पहुंचाएगा और ना कोई इस पर दुख आने देगा। इस आमिल के बाद कई आमलों से भी राब्ता किया गया, लेकिन सोनिया की जिनजादे अली से निजात न हो सकी। हमेशा उसका एक ही जवाब होता, मैं सोनिया का मुहाफिज हूँ। मैं इससे मोहब्बत करता हूँ और कभी इस पर कोई आंच न आने दूंगा। और उसने अपनी बातों की लाज भी रखी थी। वो सोनिया को तंग बिल्कुल भी नहीं करता था, हमेशा बॉडीगार्ड की तरह उसके साथ रहता। 3 साल का अरसा गुजर चुका था। सोनिया ने अपना बीए मुकम्मल कर लिया था। माँ बाप को भी उसकी शादी की फिक्र सताने लगी। खानदान वाले तो पहले से सोनिया के मामलात से वाकिफ थे, इसलिए खानदान से तो कोई भी रिश्ता आने की तवक्को न थी। इसलिए रिश्तेदारों में तो कोई भी सोनिया का हाथ मांगने को तैयार न था और बाहर से आने वालों को भी सुनगुन मिल ही जाती थी। इस तरह कहीं भी कोई बात नहीं बन पाती थी। सोनिया का शौकी और चुलबुलापन तो बहुत पहले ही खत्म हो चुका था और अब रही सही कसर अब के हालात ने पूरी कर दी थी। सोनिया अब तंग उदास रहने लगी थी। सोनिया के चेहरे से जो सुर्खी थी वो पिलाहट में बदल चुकी थी। वो बहुत उदास और चुप चुप रहती थी। सोनिया की उदासी और खामोशी अली को बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचाती थी। मज़ीद 2 साल गुजर गए। सोनिया मास्टर्स भी कर चुकी थी। अब सोनिया अक्सर अकेली बैठी खुद कलामी कर रही होती थी, जैसे जहनी मरीजा सी बनती जा रही हो। देखने वाला यही गुमान करता था, लेकिन हकीकत में जिनज़ादा अली हर वक्त इसके आस पास रहता और इससे बातें करता और उसको खुश रखने की कोशिश करता। लेकिन सोनिया के लिए सब कोशिशें बेकार थीं। कैदी वाली जिंदगी से आजिज आ चुकी थी। उठना बैठना खाते पीते हर वक्त उसे यूं लगता था कि कोई एक लम्हा भी नहीं ऐसा कि जिसमें मैं तन्हा हूँ। हर वक्त कैदी होने के ख्यालात ने उसकी ज़िंदगी को अजीरन कर दिया था। सोनिया बिल्कुल पाबंद हो चुकी थी। वो अपनी मर्जी से लिबास तक नहीं पहन सकती थी। वो जो भी कपड़े पहनती उसका इंतखाब जिनज़ादा अली करता था। गुजरने के साथ साथ अली उसे शादी के लिए कहता और ये बताता कि शादी के बाद मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा, अपनी रानी बना के रखूंगा। कि ये कैसे मुमकिन है अली? सोनिया, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं,
تمہاری پوری رضامندی کے ساتھ۔ نہیں علی، یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ ایک جن زادہ اور ایک انسان کیسے شادی کر سکتے ہیں؟ میں مٹی کی تسخیر ہوں اور تم آگ سے بنے ہو۔ یہ ممکن نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے ہمارے مذہب میں۔ تم بخوبی اس چیز سے واقف ہو۔ سونیا کے انکار پر جن زادہ علی ناراض ہو جاتا اور اسے سختی سے پیش آتا۔ اگرچہ تکلیف تو وہ خود کو دیتا تھا، لیکن چونکہ اس کا مسکن سونیا کا وجود تھا، اس لیے سونیا کو شدت کے دورے پڑتے اور اس کیفیت میں اس کو کوئی ہوش نہ رہتی تھی۔ کبھی وہ گھر کی چیزوں کو اٹھا کر اٹک پٹک کرتی اور کبھی وہ چیخ و پکار اور کبھی اپنی ہی کلائی پر اور کبھی ہاتھوں پر دانت کاٹنے لگتی۔ اس کیفیت سے سونیا دن بدن کمزور اور لاغر ہوتی جا رہی تھی۔ حسن تو پہلے ہی اس کا داغدار ہو چکا تھا۔ نیلی رنگت، بجھی ہوئی آنکھیں۔ ایک دفعہ ان کے دور پرے کے رشتہ داروں میں سے ایک لڑکا سلیمان ان کے گھر آیا۔ اس نے سونیا کو دیکھا اور اس کو سونیا بہت اچھی لگی تھی۔ اس نے سونیا سے شادی کا ارادہ ظاہر کیا۔ سونیا کے ماں باپ نے تمام صورتحال سے اسے آگاہ کر دیا۔ سلمان کے گھر والے اس شادی کے خلاف تھے، لیکن علی اپنے گھر والوں کے آگے ڈٹ گیا کہ وہ ہر صورت میں سونیا سے شادی کرے گا۔ سلمان نے خود آگے بڑھ کر سونیا کے والدین سے اپنے لیے بات کی اور اس کی خوشیوں کا ضمانت دی۔ والدین اور کیا چاہتے تھے؟ وہ یہی تو چاہتے تھے کہ ان کی بیٹی کا گھر بس جائے اور وہ زندگی کی طرف لوٹ آئے، لیکن کس طرح ممکن تھا یہ کہ ایک جن زادے سے بھی نجات پا لیں؟ سلمان کے ماں باپ کی خلافت کے باوجود انہوں نے حامی بھر لی، لیکن وہ اس بات سے خوفزدہ تھے کہ علی یہ شادی نہیں ہونے دے گا۔ وہ سونیا اور سلمان دونوں کو نقصان نہ پہنچائے۔ سلمان نے اپنے ہی گاؤں کے ایک بزرگ سے، جو کہ مسجد کے پیش امام تھے، ان سے رابطہ کیا اور صورتحال سے آگاہ کیا۔ انہوں نے اس کی مدد کرنے کی حامی بھری۔ سلمان ان بزرگ کو اپنے ساتھ سونیا کے والدین کے گھر لے کے آیا۔ وہ بزرگ چونکہ اللہ والے تھے، بہت علم رکھتے تھے۔ انہوں نے اپنے علم کے ذریعے علی جن زادے کے ماں باپ کو حاضر کیا اور صورتحال سے آگاہ کیا کہ اگر یہ اس بچی کو نہیں چھوڑتا تو وہ اس کو جلا کر خاک کر دیں گے۔ پھر جن زادے علی کے ماں باپ نے اس کی ضمانت دی کہ ان کا بیٹا دوبارہ اس طرف نہیں آئے گا اور کبھی سونیا کو تنگ نہ کرے گا، آپ اس کی زندگی بخش دیں۔ اس طرح ان مولوی صاحب نے سونیا کو جن زادے سے نجات دلائی۔ جن زادہ علی چونکہ اس چیز پر رضامند نہ تھا، زادے نے اپنے جل کر خاک ہونے کو تو منظور کر لیا، لیکن سونیا سے دوری پر راضی نہ ہوا۔ البتہ جن زادے علی کے اس وعدے سے یہ معاملہ طے پا گیا کہ وہ سونیا اور اس کے خاوند کو کبھی کوئی نقصان نہ پہنچائے گا، صرف وہ ملنے آیا کرے گا۔ اس چیز پر رضامندی دیتے ہوئے اس کے قاری صاحب نے بھی اجازت دے دی۔ مسجد کے جو پیش امام تھے، وہ چونکہ بہت ہی نرم دل تھے، انہوں نے بھی اس کی جان بخشی کرنے کا وعدہ کیا اور ساتھ یہ وعدہ لیتے ہوئے کہ وہ کبھی تنگ نہیں کرے گا۔ اس طرح سونیا اور علی کی شادی طے پا گئی۔ سونیا کی شادی کو 7-8 سال کا عرصہ بیت چکا ہے۔ زندگی میں نشیب و فراز تو آتے ہیں، اسی طرح میاں بیوی میں بھی کبھی پیار، محبت اور کھٹ پٹ چلتی ہے۔ اگر کبھی سلیمان سونیا سے ناراض ہو بھی جائے تو علی کو سخت ناگوار گزرتا ہے۔ اس کا سونیا کو ڈانٹنا قطعی برداشت نہیں کرتا۔ جن زادے علی نے سونیا کے وجود کو نہیں چھوڑا، لیکن وعدے کے مطابق وہ تنگ بھی نہ کرتا تھا۔ سونیا 2 بچوں کی ماں ہے، لیکن ابھی تک علی نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ہر کوئی اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہے، مگن اور خوش ہے۔ سونیا کے اب 2 بچے ہیں، وہ ان کے ساتھ بہت خوش زندگی گزار رہی ہے، لیکن کبھی کبھی سکون اور اکیلے پن کو ترس جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے پرندے اور جانوروں کو بھی آزادی میسر ہے، لیکن میں تو کچھ لمحے کے لیے بھی سکون اور تنہائی نہیں پا سکتی۔
وہ تو پھر جیتی جاگتی ہوئی ایک لڑکی ہے جس کے سب خواب اور جذبات ملیا میٹ ہو گئے، بہت کچھ چاہ کر بھی انچاہا رہ گیا۔ وہ اپنے ان حالات پر اف تک نہیں کرتی کیونکہ زندگی اس کی ہے، وجود اس کا ہے، لیکن رہ کوئی اور رہا ہے اور زندگی کو بھی کوئی اور اپنے طریقے سے جی رہا ہے۔ دوستو، آپ کا سونیا کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔